ناظرین آداب، آپ دیکھ رہے ہیں ای ٹی وی کا خاص پروگرام بارگاہ عقیدت۔ آج ہم موجود ہیں دہلی میں۔ دہلی ہندوستان کی راجدھانی ہے، لیکن اسے بزرگوں کا بھی شہر کہا جاتا ہے۔ آج ہم حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ پہ حاضر ہیں۔ حضرت نظام الدین اولیاء کی تعلیمات کیا تھیں، آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں اور دکھاتے ہیں۔ نہ صرف اس آستانے کے منظر کو دکھائیں گے، بلکہ اس تعلیمات کو بھی دکھائیں گے جہاں سے صلح کل کا پیغام دیا گیا تھا۔ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے اجداد بخارا کے رہنے والے تھے۔ جب منگولوں نے بخارا پر حملہ کر کے اسے تباہ و برباد کر دیا اور عام زندگی کے لیے راستہ محدود ہو گیا، تو آپ کے دادا خواجہ علی اور آپ کے نانا خواجہ ارب البخاری نے بخارا کو ترک کر کے لاہور میں سکونت اختیار کر لی تھی۔ آپ کے دادا اور نانا دونوں نے لاہور میں کچھ عرصہ سکونت اختیار کیا، لیکن جلد ہی یہاں سے ایک ساتھ سفر کر کے بدائیوں آ گئے۔ چونکہ اس زمانے میں شہر بدائیوں قبۃ الاسلام کہلاتا تھا، آپ کے نانا اور دادا دونوں نے بدائیوں میں مستقل سکونت اختیار کی، اور پھر ایسے حالات پیدا ہوئے کہ دونوں ہی خاندانوں کے بیچ قرابت داری پیدا ہو گئی۔ خواجہ ارب البخاری نے اپنی ساتھی رابعہ عرف بی بی زلیخا کا خواجہ احمد بن خواجہ علی سے کر دیا۔ حضرت نظام الدین اولیاء کی پیدائش 636 ہجری میں ہوئی۔ آفرین ان ماں باپ پر جنہوں نے ایسا لائق فرزند یادگار چھوڑا۔ آپ کی سیرت مبارک پر جب اہل علم کی نگاہ پڑتی ہے تو یہ کہنے کو مجبور ہو جاتے ہیں، آفرین خدائے پر کدرے کہ ازمان سرے۔ محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ حسنی حسینی سید ہیں، ان کے آبا و اجداد بخارا سے تشریف لائے تھے اور وہ لاہور میں سیٹل ہو گئے۔ بخارا کے اندر جس وقت منگولوں نے اٹیک کیا تھا تو ان کا خاندان وہاں سے آ گیا، اور حضرت کے دادا اور نانا لاہور میں رہا کرتے تھے۔ آپ کے والدین کی وہاں پر شادی ہوئی۔ حضرت کے والد و ماجد قبلہ سید احمد بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت بی بی زلیخا رحمۃ اللہ علیہ حضرت کی والدہ صاحبہ ہوئی ہیں۔ حضرت نظام الدین اولیاء جب ان کے والدین لاہور سے بدائیوں شریف موو کر گئے، بدائیوں اتر پردیش میں ایک صوبہ ہے، اس صوبے کے اندر بدائیوں ایک شہر ہے یو پی کے اندر، حضرت نظام الدین اولیاء کی ولادت بدائیوں شریف۔ آپ کے والد خواجہ احمد بھی پیدائشی بنے تھے۔ آپ کے والد کی بزرگی اور ایمانداری کو دیکھتے ہوئے ہی بادشاہ وقت نے آپ کو شہر بدائیوں کا قاضی بنایا تھا، لیکن دنیا داری آپ کو زیادہ دن راس نہیں آئی اور آپ نے دنیا داری کو ترک کر کے گوشہ تنہائی اختیار کر لیا اور یاد خدا میں مصروف ہو گئے۔ حضرت نظام الدین اولیاء جب 5 سال کے تھے تو آپ اپنے والد کے سائے عاطفت سے محروم ہو گئے۔ آپ کی والدہ بی بی زلیخا آپ کو لے کر دہلی آ گئی اور یہیں پر آپ کی تعلیم و تربیت کی۔ آپ نے 12 سال کی عمر میں تمام علوم حاصل کر لیے تھے، لیکن بہت جلد آپ کو ایک ایسے پیر کامل کی ضرورت محسوس ہوئی جو آپ کو معرفت کرا سکتا۔ آپ شیخ الاسلام حضرت خواجہ فرید الدین گنجشکر کی خدمت میں حاضر ہونے کے لیے 16 سال کی عمر میں بدائیوں سے دہلی اور دہلی سے اجودھا یعنی پاک پٹن روانہ ہوئے۔ نظام الدین اولیاء سلطان المشائخ زر زربخش محبوب الہی، یہ آپ کے القابات ہیں۔ تاج المقربین بدر الملت والدین رحمت رحمت للعالمین خواجہ راستین سلطان المشائخ۔ حضرت نظام الدین اولیاء جب 12 سال کے تھے آپ نے تمام دنیاوی تعلیم کو مکمل کر لیا، اور تعلیم مکمل کرنے کے بعد آپ کی مقبولیت بادشاہوں کے دربار تک پہنچی۔ آپ کے زمانے میں 7 بادشاہ ہوئے ہیں، جس کے اندر بادشاہوں نے چاہا کہ حضرت سے ملاقات کریں، آپ نے منع فرما دیا کہ بادشاہوں کے گھر کے فقیروں کے گھر کے 2 دروازے ہیں، بادشاہ اگر آگے دروازے سے آئیں گے تو فقیر پیچھے دروازے سے واپس چلے جائیں گے۔ جب آپ کی مقبولیت، آپ جو تھے تمام دینی اور دنیاوی علوم مکمل کر لیا تھا، تو بادشاہوں نے چاہا کہ حضرت کو قاضی القزاق بنائیں، چیف جسٹس، لیکن آپ نے منع فرما دیا
اور آپ نے درویشی اختیار کری. حضرت نظام الدین اولیاء ایک بہت بڑے درویش ہوئے ہیں. جب آپ درویشی اختیار کر رہے تھے تو آپ کو پیر کی تلاش ہوئی. حضرت بابا فرید الدین مسعود گنجی شکر رحمۃ اللہ علیہ کا آپ نے نام سنا, اسی دن سے آپ کے دل میں ذوق اور شوق اور محبت حضرت بابا فرید الدین گنجی شکر رحمۃ اللہ علیہ کے لیے ہوا, اور آپ اس زمانے میں جو آج پاک پٹن شریف ہے اس کا نام تھا اجودھن, حضرت نظام الدین اولیاء وہاں گئے اور حضرت بابا فرید الدین گنجی شکر رحمۃ اللہ علیہ کے مرید ہوئے. جب حضرت نظام الدین اولیاء پاک پٹن پہنچے اجودھن میں تو حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ آپ کی تعظیم کے لیے, آپ کے ویلکم کے لیے اپنی خانقاہ میں اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور آپ نے زور سے ایک شعر پڑھا, اے آتش فراغت دل ہا کباب کردہ سیلاب اشتیاقت جہاں خاک. ہندوستان میں صوفیہ کی آمد کا سلسلہ 12ویں صدی میں باقاعدہ شروع ہو گیا تھا, اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی کی ہند میں آمد سے قبل مالابار کے ساحلی علاقے پر سندھ کے تختے ریگزار ہوئے, اور شمالی ہند کے مختلف مقامات پر اسلام کی ہلکی ہلکی روشنی بذریعہ تجارت فوج دستوں اور دیگر اہل اللہ پہنچ چکی تھی. خواجہ اجمیری نے صلح کل کا جو چراغ روشن کیا تھا وہی چراغ خواجہ قطب الدین بختیار کاکی اور خواجہ فرید گن شکر سے ہوتا ہوا حضرت نظام الدین اولیاء تک پہنچا. حضرت نظام الدین اولیاء نے نہ صرف اس چراغ کو روشن رکھا بلکہ اس سے محبت کا وہ چراغ روشن کیا کہ ملک و بیرون ملک میں آپ کی تعلیمات محبت کی آواز بن گئی. ناظرین, سلطان المشائخ حضرت نظام الدین اولیاء کی تعلیمات کا اثر یہ ہے کہ تمام مذہب کے لوگ آپ کے آستانے پر حاضری دیتے ہیں اور اپنی مرادیں پاتے ہیں. کیا ہے آپ کی تعلیمات کا اثر, یہ تو جانیں گے, لیکن اس سے پہلے لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. جائے گی, دیکھتے رہیے ہمارا خاص پروگرام بارگاہ عقیدت. ناظرین, بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم, اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا خاص پروگرام بارگاہ عقیدت. ناظرین, اس وقت ہم سلطان المشائخ حضرت نظام الدین اولیاء کے آستانے پر موجود ہیں. حضرت نظام الدین اولیاء کے آستانے کی یہ بخشش ہی کہی جائے گی کہ یہاں پر تمام مذاہب کے لوگ وہ لوگ آتے ہیں جو انسانیت کی خدمت پر اپنا یقین رکھتے ہیں. کیا آپ کی تعلیمات, آئیے ڈالتے ہیں ایک نظر. دنیا میں صوفیاء کے جتنے بھی سلسلے ہیں ان میں سے بیشتر کا سلسلہ مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتا ہے. سلطان المشائخ حضرت نظام الدین اولیاء بھی دونوں جانب سے حسینی سید ہیں. آپ کا شمار سلسلہ چشتیہ کے ممتاز بزرگوں میں ہوتا ہے. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کو اس جہاں سے پردہ کیے ہوئے 700 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے, لیکن آج بھی آپ کا آستانہ اگر مرجع خلائق بنا ہوا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے دنیا کو انسان دوستی کی تعلیم دی تھی. بہت ہی روشن تسلسل ہے اگر آپ دیکھیں ہندوستان کی پوری تاریخ اٹھا کر. چنانچہ سلطان الہند حضرت خواجہ غریب نواز, آج بھی آپ یہ دیکھیے کہ لاکھوں آدمی جو ہیں وہاں پر عقیدت اپنی لے کر آتے ہیں اور اس کے اندر کوئی مذہبی تخصیص نہیں ہوا کرتی ہے. تو یہ کون سی وہ کہنا چاہیے لہر ہے روحانی جو لوگوں کو ایک دھاگے میں پروئے ہوئے ہے. یعنی وہ یہ بھول جاتا ہے کہ میں کس مذہب سے تعلق رکھتا ہوں, یا میں کسی نظریے سے تعلق رکھتا ہوں, یا میں کس علاقے سے تعلق رکھتا ہوں, لیکن اس کا صرف ایک لو اور ایک لگن ہوتی ہے کہ صاحب ان کے دربار میں حاضر ہو جائے اور اپنی عقیدتوں کا اظہار کر سکے. تو یہ بات جو ہے یہ کسی بھی دنیاوی طریقے سے نہیں آ سکتی, یہ صرف روحانی عمل جو ہے صرف اسی کے ذریعے آ سکتی. چنانچہ بزرگان دین نے جو تصوف کیا, اس کے اوپر بہت سے لوگوں کے مختلف سوالات بھی کھڑے ہوئے ہیں, نظریات بھی لوگوں کے آئے ہیں, لیکن کل ملا کر ہندوستان کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ جو رول تصوف نے ادا کیا ہے وہ مثالی رول.
لیکن یہ اولیاء کرام تھے، یہ صوفیاء کرام ہی تھے جنہوں نے ہندوستان میں کم از کم ایک نئی مثال پیدا کی، اور وہ مثال یہ تھی کہ تمام اللہ کے مخلوق برابر ہیں۔ وہ شعر ہم اکثر پڑھتے ہیں کہ ایک ہی سب میں کھڑے ہو گئے محمود و نیاز، یہ کہیں آپ، لیکن عملی طور پر یہ کام صوفیاء نے کر کے دکھایا، اور خاص طور ہندوستان کی دھرتی پہ اگر کوئی کام کیا تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ یہاں اتنا گیپ تھا الگ الگ طبقوں میں، طبقاتی اعتبار سے، نسلی اعتبار سے، اور مختلف اعتبارات تھے یہاں، اور جن کو ترجیحی بنیاد پہ کہیں نہ کہیں عقیدے کا حصہ بنا دیا گیا تھا، وہاں پہ صوفیاء کرام نے آ کر کے بار کیا۔ اور دراصل یہ انقلابی قدم تھا کہ صوفیاء نے تمام ہندوستان کے لوگوں کو، چاہے جس ذات سے ہو، جس مذہب سے ہو، جس طبقے سے ہو، ایک سب۔ چشتیہ سلسلے کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اس کے اکابر بزرگ سلاطین اور عمرہ سے دوری رکھنے اور انسانیت کی خدمت کے قائل تھے۔ حضرت نظام الدین اولیاء سے بھی بہت سے بادشاہوں نے قرب حاصل کرنے اور انہیں منصب عطا کرنے کی کوشش کی، لیکن آپ نے کسی کو نہیں اپنایا بلکہ انسانی درد کو اپنا کر زندگی بھر اس کی راحت کا انتظام کرتے رہے۔ ہندوستان کو تیج تہواروں کا ملک کہا جاتا ہے، اس میں بسنت کا بھی ایک تہوار ہے، اور اس تہوار کی بنیاد سلطان الہند نے ہی ڈالی تھی۔ یہ تہوار ہندوستان میں ہندو مسلم اتحاد کی ایک نادر و نایاب مثال ہے۔ کہ ہندوستان کی مٹی سے جو ان کی محبت ہے، اس کا ثبوت ایک بسنت کا تہوار بھی ہے۔ آج بہت سے لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ہم بسنت پنچمی جو مناتے ہیں، اس کا آغاز، اس کی شروعات حضرت نظام الدین اولیاء نے کی ہے۔ یہ وہی تھے جنہوں نے کہ بسنت کے موقع پر بسنت کے پھولوں کو ایک طرح سے اہمیت دی، اور بسنت کے تہوار کو اہمیت دی، اور ایک طرح سے بسنت کا یہ تہوار جو ہے وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ بن گیا ہماری مشترکہ تہذیب اور ہماری گنگا جمنی تہذیب کی۔ آپ کو شہنشاہ دین بھی کہا جاتا ہے، آپ نے اپنے حسن اخلاق سے شکستہ دلوں کو راحت پہنچانے کا کام کیا تھا۔ آپ کے جو خادم ہیں وہ آپ کی انہی تعلیمات کو عام کرنے میں مصروف ہیں، اور اس میں انہیں وہ روحانی سکون ملتا ہے جس کا بیان الفاظ میں ممکن نہیں ہے۔ بغیر کسی تفریق و مذہب و ملت کے لوگ یہاں حاضری دیتے ہیں اور اپنی دلی مرادیں پاتے ہیں۔ حضرت نظام الدین علیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، کوئی تمہارے راستے میں کانٹا رکھے تو تم جواباً اس کے راستے میں کانٹا مت رکھو، اگر تم بھی اس کے راستے میں جواباً کانٹا رکھو گے تو مخلوق خدا کو پریشانی ہو۔ کیفیت تو یہ ہوتی ہے کہ ہم لوگ جو ہیں حضرت کے آسنے میں ہمیشہ رات دن رہے ہیں، اور یہی چاہتے ہیں کہ ہمیشہ سرکار کی بارگاہ میں رہتے رہیں۔ ہم لوگ باہر جاتے ہیں، چاہے کہ دلی سے باہر یا ہندوستان سے باہر، مگر دل ہمارا سب یہیں رہتا ہے، اور یہی ہم چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد وہ چیز ختم کر کے اور حضرت کی بارگاہ میں دوبارہ آئیں۔ حضرت نظام الدین اولیاء نے 7 بادشاہوں کا زمانہ دیکھا، ہر بادشاہ آپ سے قرب حاصل کرنے میں اپنا امتیاز سمجھتا تھا، لیکن آپ نے دنیا داری سے ہمیشہ دوری رکھی اور خدا کی عبادت و انسانی خدمت کو اپنا فرض اولین سمجھا۔ آستانہ عالیہ میں جب آپ بلند دروازے سے داخل ہوں گے تو آستانے کے مغرب سمت لال پتھروں سے جو پرشکوہ مسجد بنی ہوئی ہے، اس کی تعمیر علاء الدین خلجی نے کی تھی۔ یہ مسجد فن تعمیر کا بہترین نمونہ ہے۔ جہاں تک آستانہ عالیہ کے اندر اور باہر سنہرے کام کا تعلق ہے تو اسے مختلف ادوار میں کیا گیا ہے۔ آستانہ عالیہ 16 دروں پر مشتمل ہے، اس میں 4 جانب سے سنگ مرمر کے خوبصورت ستون اور جالیاں بنائی گئی ہیں۔ آستانہ عالیہ پر آیات کریمہ اس انداز میں کندہ کیا گیا ہے کہ دیکھنے والا اش اش کر اٹھتا ہے۔ آپ کے عقیدت مندوں کا تعلق کسی ایک ملک تک محدود نہیں ہے، آپ کے عقیدت مند ہندوستان کے علاوہ دنیا کے تمام ممالک میں پھیلے ہوئے ہیں۔ جب آستانہ خواجہ پر کوئی زائر ملک یا بیرون ملک سے آتا ہے تو اس کی زبان پر یہی شعر ہوتا ہے۔ ہر درد کی دوا ملی ان کے نام سے، دیتا ہے ہر مراد خدا ان کے نام سے۔ یہ دربار پہ ہم آئیے اس کے دعا کرنے کے لیے، اور یہ مقصد میں جو ہم یہ دربار سے مانگیں گے اس کے
अल्लाह ताला उसके हमारे दे देंगे। हमारी फैमिली मेंबर और अदर अफगान पीपल बहुत निज़ामुद्दीन साहब के तारीफ करते थे, तो हम पहले से सबसे जगह से यहाँ आप पहले आई हैं कि हम इस जगह के विज़िट करें और इस लोगों से मिलें कि ये कैसे पीपल है, कैसे मेहमान नवाजी करते हैं बाहर लोगों की। अल्लाह का बहुत बड़ा करम और एहसान है कि मैं जब भी इस जगह पर आता हूँ तो मुझे बड़ा सुकून और एक कैफियत सी होती है और मुझे बहुत हल्का सा महसूस होता है। ऐसा लगता है कि बार बार यहाँ पर आऊँ और जहाँ जो भी मुराद मांगते हैं अल्लाह का करम और एहसान है कि वो पूरी होती है। महबूब इलाही हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया का आस्ताना सिर्फ मुसलमानों के लिए ही अकीदत का मकाम नहीं है, बल्कि मुसलमानों के साथ दूसरी कौम के लोग भी आपसे इसी तरह अकीदत रखते हैं। हरी किशन गुज़श्ता 51 सालों से आस्ताने आलिया की खिदमत कर रहे हैं। शाम होते ही आस्ताने आलिया की लालटेन जलाना हरी किशन के मामूल में शामिल है। मेरा काम है सेवा करना, मुझे को मोहब्बत होगी सरकार से, मैं एक घंटा भी लेट नहीं हो सकता। आंधी हो तूफान हो ओले पड़ रहे हो, मैंने अपनी ड्यूटी पे अटेंशन आना है। बीमार हूँ सीमार हूँ, घर में कोई मर गया है जिंदा है, लेकिन मैंने पहुँचना है यहाँ, मैं रह नहीं सकता इनके बिना। बेटा मैं यहाँ पर 1950 में पहली बार आया था और उसके बाद आज तक मेरी गैर हाजिरियाँ बहुत कम है, डेली आ रहा हूँ मैं यहाँ। और जहाँ तक अकीदत का सवाल है, मेरा राम भी यही है, रहीम भी यही है, सब कुछ मेरा यही है, क्योंकि मुझे अपनी ज़िंदगी के अंदर अगर कोई चीज़ मिली है तो यहाँ से मिली। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के आस्थाने पर सूरज के ग़ुरूब होते ही लालटेन रोशन की जाती है और फिर इज्तिमाई दुआ होती है। इज्तिमाई दुआ में हिंदुस्तान में अमन सलामती के साथ तमाम आलम के लिए खैर की दुआ की जाती है। नादिन उर्दू ज़बान की शीरीनी का जादू पूरी दुनिया में सर चढ़कर बोल रहा है। ये उर्दू ज़बान हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के आस्थाने की बख्शिश है। क्या है वो बख्शिश के जानेंगे, लेकिन इससे पहले एक छोटा सा ब्रेक जाएगा, नहीं देखते रहिए हमारा खास प्रोग्राम बारगाह अकीदत। नादरीन ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मकदम और आप देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम बारगाह अकीदत। नादरीन हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के आस्थाने की बख्शिश उर्दू है, ये उर्दू ज़बान जिसमें हम बातचीत करते हैं और इसका जादू हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान के बाहर भी हमें दिखाई दे रहा है। और इस बख्शिश को अगर आपको समझना है तो इसके लिए आपको हज़रत अमीर खुसरो की तालीमात पर नज़र डालना ज़रूरी है। क्या है वो तालीमात, आइए डालते हैं एक नज़र। सुल्तानुल मशायख हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया तूतिये हिंद हज़रत अमीर खुसरो को बहुत महबूब रखते थे। यही वजह है कि हज़रत अमीर खुसरो को महबूब इलाही के नाम से भी जाना जाता है। सुल्तानुल शौरा हज़रत अमीर खुसरो दहलवी का असल नाम यमनुद्दीन कुन्नियत अबुल हसन, पिदर बुजुर्गवार का इस्म गिरामी अमीर सैफुद्दीन महमूद और नाना का नाम इमादुल मुल्क था। अमीर खुसरो के वालिद बल्ख तुर्किस्तान के अमीरजादों में से थे। मकामी शोरिश की वजह से हिजरत करके हिंदुस्तान आए। यहाँ उस वक्त सुल्तान नासिरुद्दीन इब्न सुल्तान शमसुद्दीन का दौर दौरा था। चुनाचे सुल्तान ने शहजादा सैफुद्दीन को इज्जत वक़ार से मंतबे जलील पर सरफराज फरमाया। यहाँ उनकी शादी इमादुल मुल्क की साहिबजादी से हुई। यहाँ उनके बतन से तीन लड़के पैदा हुए, उनमें यमनुद्दीन अमीर खुसरो सबसे छोटे लड़के थे। अमीर खुसरो की विलादत 653 हिजरी बमुताबिक 1255 यूपी के जिला एटा के कस्बा पटियाली में हुई। अमीर खुसरो 9 बरस के हुए थे कि वालिद के साये से महरूम हो गए। हजरत अमीर खुसरो की तालीम आपके नाना इमादुल मुल्क के पास हुई। थोड़े ही अरसे में आप तमाम उलूम से फारिग हो गए और आपका शुमार फजलाए वक्त में होने लगा। हजरत अमीर खुसरो की उम्र जब 9 बरस की थी तब आप अपने भाई और दीगर अफराद खानदान के हमराह हजरत महबूब इलाही की खिदमत में हाजिर हुए और यकताए जमाना मुर्शिद के दामन में पनाह ली। अमीर खुसरो जो कुछ लिखते हजरत महबूब इलाही उसे खुद मुलाहिजा फरमाते और मुनासिब इस्लाह तरमीम का मशवरा भी देते। साहिब सैरुल औलिया का बयान है कि अमीर खुसरो ने एक रोज हजरत महबूब इलाही की खिदमत में एक शेर पेश किया। हजरत महबूब इलाही बहुत खुश हुए और फरमाया, क्या मांगते हो?
امیر خسرو نے درخواست کی کہ دعا فرمائے کہ میں شیریں سخن ہو جاؤں۔ حکم ہوا، چارپائی کے نیچے شکر کا تشت رکھا ہوا ہے، اس میں سے کچھ کھاؤ اور کچھ اپنے سر پر ڈالو۔ تکمیل کی گئی۔ چند ہی سالوں میں امیر خسرو کی شیریں سخنی چہار دانگ میں پھیل گئی اور امیر خسرو کو شاعر بے بدل تسلیم کیا گیا۔ اس طرح سے ہندی، ہندوی، ریختہ سے اردو تک کا سفر طے کرنے والی اردو زبان حضرت محبوب الہی کے آستانے کی بخشش آج نہ صرف ہندوستان بر صغیر بلکہ یوروپ میں بھی اپنی عظمت کے گیت گا رہی ہے۔ اور اس کی اگر آپ ان کے خیالات کی تفسیر چاہتے ہیں اور تفصیل سے ان کو کا مطالعہ کرنا چاہتے ہیں تو امیر خسرو کی شاعری کو پڑھیے۔ جی، امیر خسرو کے یہاں ہندوستان سے محبت، اور اس سے زیادہ ہندوستانیوں سے محبت، اور ہندوستانیوں میں بھی ہر مذہبی روایت کے نمائندوں سے محبت جو ہے وہ اصل میں عطائے خواجہ۔ محبوب محبوب الہی حضرت امیر خسرو کی مزار حضرت نظام الدین اولیاء کے آستانے سے 10 گز کی دوری پر جنوب کی جانب ہے۔ زائرین جس عقیدت کے ساتھ سلطان المشائخ کے آستانے پر حاضری دیتے ہیں اسی طرح سے طوطی ہند کے آستانے پر بھی حاضری دیتے ہیں۔ امیر خسرو نے اپنی حیات میں مختلف موضوعات پر 99 کتابیں لکھی۔ بات یہ کہ آج اردو کہیے یا ہندی کہیے، دونوں زبانیں جو ہیں ان کا منبع جو ہے وہ حضرت امیر خسرو۔ تو اگر آپ بغور دیکھیں تو حضرت نظام الدین اولیاء صاحب کے شاگرد رشید کہنا چاہیے، بالکل محبوب اور بہت ہی قریب حضرت امیر خسرو۔ تو امیر خسرو کی تعلیمات جتنی بھی ہیں یا جتنا بھی ان کا لٹریچر ہے اس سب کے اوپر پوری چھاپ ہے، وہ سارے متصوفانہ فکر کی پوری چھاپ ہے۔ اور یہ متصوفانہ فکر جو ہے وہ کیا ہے، وہ سب سے زیادہ انسانیت کے اوپر زور دے۔ ہندوستان میں فن قوالی کو عام کرنے میں طوطی ہند حضرت امیر خسرو کا بہت اہم رول ہے۔ چشتیہ سلسلے کے جتنے بھی بزرگ ہیں ان کے آستانوں پر قوالی تو عام ہے ہی، دوسرے بزرگان دین کے آستانوں پر بھی اب قوالی پیش کی جاتی ہے۔ سلطان المشائخ کے آستانے پر بعد نماز ظہر قوال اپنی ٹولیوں کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں اور ان کی بارگاہ میں اپنی عقیدتوں کا نذرانہ کچھ اس انداز میں پیش کرتے ہیں۔ اور میں درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء کا درگاہ غلام ہوں، یہیں کا قوال ہوں میں۔ اور قوالی جو ہم درگاہ شریف میں پیش کرتے ہیں، اور قوالی ایک عبادت ہے جو حضرت نظام الدین اولیاء نے فرمایا بھی ہے اور حضرت امیر خسرو نے اس کو عروج پہ پہنچایا ہے۔ تو قوالی ایک عبادت ہے، ہم درگاہ شریف میں جو سناتے ہیں سرکار سے، اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر کر کے اور سرکار کے سامنے سناتے ہیں، تو روح کی غذا ہے، آتما کی شانتی کے لیے۔ محبوب محبوب الہی حضرت امیر خسرو کو سلطان المشائخ محبوب الہی حضرت نظام الدین اولیاء سے بے پناہ محبت تھی۔ حضرت امیر خسرو نے سلطان المشائخ کے اوصاف مثنوی مطلع الانوار میں اس طرح سے بیان کیے ہیں۔ شیخ امم قطب حقیقت نظام، خضر و مسیح از دم یحیی العظام، سکہ کارش بفرو اصول، تابع قال اللہ وقال الرسول، زیر فلک قطب زمانہ ہم اوست، قطب دو گویند یگانہ ہم اوست، بردر او ہر کے ارادت نمود، زندہ جاوید شد از مردہ بود، از پے گمراہی جان ہا رقیب، وز پے بیماری دلہا طبیب، راہ روئے کوب طریق صفا، رفتہ قدم بر قدم مصطفیٰ، چون دم الہام زدہ کام او، نائب وحی آمدہ الہام او، مر کے بزیر قدمش گشت خاک، موئے بمو از سر سو دست پاک، مفتخر از وے و غلامی منم، خواجہ نظام است و نظامی منم۔ ناظرین، سلطان المشائخ حضرت نظام الدین اولیاء کی بارگاہ پہ ممنی ہمارا یہ خاص پروگرام یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ ہمارا یہ پروگرام آپ کو کیسا لگا، آپ اپنی رائے ہمیں اس پتے پر لکھ لیجیے۔ ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آپ نے ہمارا پتہ نوٹ کر لیا ہوگا۔ اگلے ہفتے پھر ایک خاص اپیسوڈ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ٹیم کے ساتھ مہتاب عالم کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔